کہ وزیر قانون پنجاب راجہ بشارت کی فون کال لیک ہونے کا معاملہ وزراء کی مداخلت کے حوالے سے حکومتی سطح پر پالیسی تشکیل دینے پر غور، کابینہ اراکین کو رہنما اصول جاری کرنے پر تبادلہ خیال۔ مزید تفصیلات بتائیں گے ہمارے نمائندے لیاقت انصاری۔ لیاقت، آگاہ کیجیے گا اس حوالے سے۔ تحریک انصاف کی حکومت نے جو وزیر قانون بشارت راجہ کی آڈیو لیکیج سامنے آئی ہے ٹیلی فون کال کی، اس حوالے سے جو سبکی کا سامنا کرنا پڑا ہے، اس کے بعد ایک پالیسی تشکیل دینے کا فیصلہ کیا ہے، جس میں تمام وزراء کو یہ ہدایت جاری کی جا رہی ہیں کہ کوئی وزیر دوسرے وزیر کے بیک میں براہ راست مداخلت نہیں کرے گا۔ اس حوالے سے جو کسی قسم کے احکامات یا عمل درآمد کی ضرورت ہوگی، متعلقہ وزارت اور متعلقہ وزیر کو اس حوالے سے ریکویسٹ کی جائے گی اور اس کے ذریعے اس پر عمل درآمد کروایا جائے گا۔ اس حوالے سے جو ہے وفاقی سطح پر وزیر اعظم نوٹس لے چکے ہیں اس واقعے کا، اور صوبائی سطح پر وزیر صحت نوٹس لے چکی ہیں۔ اس کے بعد یہ ضروری سمجھا جا رہا ہے کہ اب ایک ایسی رہنما پالیسی تشکیل دی جائے جس میں وزراء دوسروں کی وزارتوں میں مداخلت نہیں کریں گے، اور جو صرف سرکاری امور ہے اس کی حد تک براہ راست ایک دوسرے سے خط و کتابت کریں گے، اور اگر اس طرح کے کوئی کیسز انڈیویجول کیسز ہوں گے جس میں ریلیف کی ضرورت ہوگی، عوامی مسئلہ ہوگا یا کوئی، تو اس میں متعلقہ وزیر کے ذریعے ہی آگے معاملات کو بڑھایا جائے گا۔ جی بہت شکریہ لیاقت انصاری، آپ کا تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔